بسم اللہ الرحمن الرحیم، بال لمبے کیسے کریں گے؟ اس پر چند بہت ضروری باتیں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ اگر کنگھی کرتے وقت چند بال آپ کے جھڑ جائیں تو اس سے کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے، کیونکہ عموماً بال کی جو عمر ہوتی ہے وہ 2-3 سال، زیادہ سے زیادہ 4 سال بال کی عمر ہوتی ہے، پھر وہ بال جھڑ جاتا ہے تو دوسرا بال وہاں نکلنے لگتا ہے۔ تو اسی لیے چند بال اگر آپ کے کنگھی پہ آ جائے تو اسی لیے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں البتہ بہت زیادہ بال، بڑے بڑے بال کے ساتھ چھوٹے چھوٹے بال بھی آپ کے کنگھی میں آنے لگیں تو پھر سمجھیے کہ کوئی نہ کوئی بیماری ہے۔ تو یہ جو اصل بیماری ہے، یہ چند چیزوں سے کبھی کبھی اس طرح کی بیماری ہوتی ہے، جیسے اگر کوئی زیادہ نمک کا استعمال کرتا ہے، نمکین چیز جو ہے کھانے پینے میں استعمال کرتا ہے، یا عورت ہے تو کرتی ہے، تو اس کے بال عموماً جو ہے جھڑنے شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی چٹپٹی چیزیں زیادہ استعمال کرتا ہے، جیسے کرکری ہے یا چھوٹی موٹی چیزیں جو بازار میں ملتی ہیں 5 روپے 10 روپے کی چٹپٹی چیزیں، ان کا اگر کوئی زیادہ استعمال کرنے لگتا ہے تب بھی بال کے جھڑنے پہ اس کا بہت بڑا دخل ہوتا ہے۔ اسی طرح بار بار صابن کا استعمال سر پہ کرنے سے بھی یہ اثر پڑتا ہے، اور کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ بال جو ہے آپ کے سر پہ اگر خشکی ہو جائے، سر آپ کا سوکھا ہو جائے، تیل ویل نہ لگائیں، تو اس سے بھی کبھی کبھی نقصان ہوتا ہے، بال جھڑنے شروع ہو جاتے ہیں، بال کی جو جڑ ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے۔ تو یہ چند باتیں ہیں، لیکن یہاں پر میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں ایک عمل جس کے کرنے سے انشاءاللہ آپ کے بال لمبے ہونے شروع ہو جائیں گے اور بال جھڑنے بھی بند ہو جائیں گے۔ وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ ایک مرتبہ درود شریف پڑھیے گا، اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ فاتحہ الحمد شریف مکمل پڑھیے گا، پھر اس کے بعد 100 مرتبہ اس الفاظ کو آپ پڑھیے گا، الکریم العاص والمفانات الفام۔ یہ میں آپ کو لکھ کر اسکرین پہ دے رہا ہوں، اس کو دیکھ لیجئے۔ تو اس کو 100 مرتبہ پڑھیے گا، پھر اس کے بعد ایک مرتبہ آخر میں درود شریف پڑھیے گا، اور پانی پہ 3 مرتبہ دم کریے گا، پانی کو پھونکیے گا، اور جو پانی کو پھونکیں گے 3 مرتبہ پھونکیں گے، اور اتنا پانی لیجئے گا جتنے پانی سے آپ اپنے سر کو دھو سکتے ہو، تو اتنا پانی لے کر سر کو دھو لیجئے گا۔ اور یہ عمل آپ کو ایک ہفتے میں ایک مرتبہ کرنا ہے، زیادہ مت کریے گا، ایک ہفتے میں ایک مرتبہ کرنا ہے، اور تقریباً آپ کو 1 مہینے تک کرنا ہے، پھر اس کے بعد آپ اس کا کرشمہ دیکھیں، اس کا جو ہے اس سے کیا آپ کو فائدہ ہوا آپ خود محسوس کریں گے، کیونکہ یہ بہت مجرب عمل ہے، بارہا اس عمل کو آزمایا گیا ہے، اس سے بہت زیادہ فائدہ پہنچتا ہے۔ یقین کے ساتھ اللہ پہ بھروسہ رکھ کے عمل کریں، اللہ تعالی ہمیں سمجھ دے۔ آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔